बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। एंकर शिफा यूसुफजई ने भी हम्माद अज़हर से शादी की खबरों के बाद खामोशी तोड़ते हुए क्या बताया है, उन्होंने बाकायदा लोगों को हैरान कर डाला है। इस पर ज़रा बात कर लेते हैं। इससे पहले हम्माद अज़हर साहब ने लोगों का बाकायदा तौर पर शुक्रिया अदा किया था जब शादी की खबरें चलीं, और उसके बाद हम्माद अज़हर साहब को हैंडसम ठहराया गया था। तो उन्होंने कहा कि भाई मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। इस पर ज़रा बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं। हम्माद अज़हर काफ़ी अरसा रूपोश रहे और उसके बाद अभी मंजर आम पर आए, और उसके अलावा कभी इस्लामाबाद पहुँच जाते हैं रूपोशी के आलम में, और कभी इनको हम देखते हैं कि ये पंजाब पहुँच जाते हैं, जलसे से ख़िताब करते हैं, लेकिन फिर वापस चले जाते हैं। होते रूपोश हैं और मतलूब होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये मंज़र पर जब ये चाहें तो आ ही जाते हैं। और ये बाकायदा तौर पर कई मौक़े पर ये ऐलान भी कर चुके हैं कि भाई मैं तो आऊँगा मंज़र पर, मुझे गिरफ़्तार करना है, मैं तो इमरान खान का सिपाही हूँ। और उसके अलावा हमने देखा कि एंकर हैं शिफा यूसुफजई साहिबा, उनसे मुत्तल्लिक़ जो ख़बरें चलीं, और उन ख़बरों में ये बताया गया, अतहर सलीम साहब एक सारिफ़ हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को सपोर्ट करते हैं। उन्होंने एक नामुनासिब अंदाज से एक पोस्ट की जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो शिफा यूसुफजई साहिबा हैं उनको लिखा उन्होंने एक गाली से मंसूब लफ्ज़ इमरान डू, और उसके बाद उन्होंने ये ऐलान किया कि इमरान डू सहाफ़ी शिफा यूसुफजई और हम्माद अज़हर की दूसरी शादी हो चुकी है। उसके बाद हमने देखा कि भाई इस तरह की जो ख़बरें हैं उनका तांता बंध गया, और फिर हम्माद अज़हर ने इन तांता बंधती हुई ख़बरों पर जो रद्द-ए-अमल दिया वो भी सबके सामने रखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको हम्माद अज़हर साहब का इन ख़बरों पर जो रद्द-ए-अमल है वो हम पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन अब चूँकि रिकैप देने के लिए ज़रूरी है। नजमुल हसन बाजवा हैं, इन्होंने लिखा कि ब्रेकिंग, लाहौर से तहरीक इंसाफ के एक हैंडसम आला ओहदेदार ने हाल ही में एक सहाफ़ी खातून से दूसरी शादी कर ली है, दोनों को मुबारक। ये नजमुल हसन बाजवा साहब ने लिखा। तो अब इन्होंने जैसे ये हैंडसम लिखा तो नीचे जो कमेंट्स थे उसमें तो आया हम्माद अज़हर हम्माद अज़हर हम्माद अज़हर। अब हम्माद अज़हर साहब ने रिप्लाई किया, इस पर कॉमेंट किया, बल्कि कि आपकी ट्वीट के नीचे कमेंट और रिप्लाई, आपकी ट्वीट आपकी ट्वीट के नीचे तो मेरा नाम चल रहा है। सब दोस्तों का मुझे हैंडसम तसव्वुर करने का शुक्रिया, लेकिन अगर कभी ऐसी बात हुई तो आप सबको बर वक्त इत्तला दे दूँगा। यानी वो खुले अल्फाज में इसका इनकार भी नहीं कर रहे हैं और तस्लीम भी नहीं कर रहे। इनकार भी मुश्किल है, चुप रह भी नहीं सकते, ये वाला सिलसिला है। उसके अलावा आप देखें इस पर फिर नजमुल हसन बाजवा जिन्होंने ये ख़बर दी नपे तुले अल्फाज में, ढके छुपे अल्फाज में, फिर ये लिखते हैं कि हम्माद साहब लाहौर में माशाल्लाह हैंडसम तो आप ही हैं और इनकार करना आपका हक़ है, लेकिन आई स्टैंड बाय माय न्यूज़, यानी मैं अपनी ख़बर पर कायम हूँ। और ये तमाम तर चीज़ें हुई। अब उसके बाद जो नाम चल रहा था यानी शिफा यूसुफजई साहिबा का, शिफा यूसुफजई साहिबा इमरान खान साहब को ख़ासा सपोर्ट करती हैं, तो वो ट्विटर पर आईं। उन्होंने वजाहत कुछ ऐसे की कि डियर ऑल, वाज़े रहे मैंने किसी से शादी नहीं की, मैंने किसी से शादी नहीं की, ताहम सोशल मीडिया मुहिम में जिस तरह मुझे निशाना बनाया गया ये मुझे इस बात की याद दिलाती है जो तमाम काम करने वाली ख़वातीन को भी याद रखनी चाहिए कि मर्दाना तसल्लुत वाले पाकिस्तान में औरत कितनी कमज़ोर है और हमेशा अपने वजूद की वजाहत करती रहती है। अच्छा, मुझे लगता है कि इस मामले में तो हम्माद अज़हर साहब को भी उतना ही घसीटा गया जितना शिफा यूसुफजई साहिबा को, और वो ख़ुद को ये कह रही हैं कि इस मर्दाना तसल्लुत वाले पाकिस्तान में औरत कितनी कमज़ोर है। हालांकि तसल्लुत मर्दों का है, जो आबादी के लिहाज से पाकिस्तान में औरतें मर्दों से ज़्यादा हैं। बहरहाल ये कहती हैं कि इनको ज़ाहिर है और
آپ کی جو کردار کشی ہوتی ہے وہ بھی کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. وہ یہ یعنی لوگ لگا دیتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, خاص طور پر پھر کردار پر بات ہوتی ہے, یہ سب چیزیں ہو جاتی ہیں. اینکر نے اپنی اس پوسٹ میں واضح کیا کہ یہ پہلا موقع نہیں ہے جب مجھے اس طرح نشانہ بنایا گیا ہو. ہم نے باقاعدہ طور پر جو بھی صحافی ہوتے ہیں یا جن کا ٹلٹ ہوتا ہے کسی جانب, تو ان کو ایسے نشانہ بنتے ہوئے دیکھا ہے, خواہ ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہو یا پھر پاکستان مسلم لیگ نواز سے ہو. یہ دو دھڑے ہیں اس وقت پاکستان میں. ماشاءاللہ سے جو پاکستان پیپلز پارٹی والے صحافی ہیں ان کا تو شمار ہی نہیں ہے, انہوں نے تو کوئی میراث چھوڑی ہی نہیں ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کا یعنی شمار بھی نہیں کیا جا سکتا. اگر کسی کو یہ کہا جائے کہ یار یہ انصافی ہے یا پھر یہ نونی ہے, تو یہ پی ایم جو جیالہ ہے نا وہ آپ کو ایک بھی شاید مشکل سے ملے. ساتھ ہی جو انہوں نے لکھا ہے کہ میں تمام سوشل میڈیا سائٹس سے درخواست کروں گی کہ وہ اس بکواس کو حذف کر دیں, یعنی وہ اس کو ڈیلیٹ کر دیں, اور تمام مہذب مرد اور عورتیں اس شر انگیزی میں حصہ لینا بند کر دیں. اس کے علاوہ ان تمام لوگوں کا بھی شکریہ جنہوں نے تعاون کیا. یہ جو خبر ہے یہ بتایا شفا یوسف زئی صاحبہ نے. اب دیکھیں سوشل میڈیا پر جو ٹرولنگ ہے وہ ہوتی ہے, کیا ہونی چاہیے؟ بالکل نہیں ہونی چاہیے. کیا صرف حماد اظہر صاحب کی ٹرولنگ ہوئی یا پھر ان کی بھی ہوئی؟ ان کی ہوئی, بالکل ہوئی. اور اس کے علاوہ ان کو گالیاں تک دی گئیں ہم نے دیکھا. اور اس کے علاوہ حماد اظہر صاحب کا جو رد عمل تھا اس میں تو یہ تھا کہ انہوں نے ہنس کے اس کو ٹال دیا. شفا یوسف زئی صاحبہ نے باقاعدہ طور پر اس کی تردید کر دی ہے. تو اس کا مطلب ہمیں یہ سمجھنا چاہیے دو افراد اگر یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ بھائی انہوں نے کوئی شادی نہیں کی, تو آپ کو کیوں یعنی بلا وجہ اس کی ایک لگی ہوئی ہے لت کہ بھائی ان کی شادیاں کروانی ہیں؟ نہیں کی. اور یہ دونوں اس انداز سے بیان کر رہے ہیں کہ بھائی تردید کر رہے ہیں, واضح الفاظ میں تردید کر رہے ہیں کہ بھائی اگر دیکھیں حماد اظہر صاحب نے بھی بتا دیا کہ اگر ایسا کوئی موقع ہوا تو میں آپ کو بر وقت اطلاع دے دوں گا. ایسی بات نہیں ہے. شفا یوسف زئی صاحبہ خود اس سے پریشان ہو کر یہ لکھ رہی ہیں, وضاحت دینے پر مجبور ہو گئی ہیں. انہوں نے یہ لکھا کہ بھائی میں یہ اعلان کر رہی ہوں کہ میری دوسری شادی نہیں ہوئی ہے. اس کے بعد بھی اگر کوئی چیز ہے جو لوگوں کو اکساتی ہو اس طرح کی خبریں بنانے میں, اور اس کے علاوہ ان خبروں کو ہٹ کرنے میں, وائرل کرنے میں, وہ جو جاوید چودھری صاحب اکثر بات کرتے ہیں کہ ویوز, کلکس, ڈالرز, ان کے چکر میں اگر لوگوں کو پڑھنا ہے تو پڑھتے رہیں. لیکن خبر یہ ہے کہ شادی نہیں ہوئی. لیکن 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 وہ جو صحافی نجم الحسن باجوہ صاحب ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنی خبر پر قائم ہوں. تو یہ بھی ایک چیز جو رہنی چاہیے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی میں اپنی خبر پر قائم ہوں, انکار کرنا آپ کا حق ہے, ہینڈسم تو آپ ہی ہیں. تو یہ تمام تر چیزیں ہیں جو پاکستان میں چل رہی ہیں. لیکن یہ پہلا موقع نہیں ہے. اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ جو ریحام خان صاحبہ ہیں ان سے متعلق جو خبریں چلی تھیں, یہ کہا گیا تھا کہ ریحام خان کی طلاق ہو گئی ہے. یعنی خبر, اس کے بعد خبر, اس کے بعد خبر. پھر ریحام خان نے جس انداز سے اس کا رد عمل دیا تھا وہ بڑا الگ تھا, وہ بڑا منفرد تھا. اس رد عمل میں ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے پہلے ایک سما باندھ لیا اور پھر انہوں نے بتایا کہ لوگوں کو, یعنی انہوں نے اس انداز سے اس کو بیان کرنا مناسب سمجھا کہ لوگوں کو لگے کہ ان کی واقعی طلاق ہو چکی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے جو اکاؤنٹ سے بڑے شاداں ہو رہے تھے, بڑی سیلیبریشنز کر رہے تھے. تو پھر ریحام خان آئیں, انہوں نے پہلے یعنی 4-5 منٹ میں یہ تاثر دینے کی کوشش کی واقعی طلاق ہو گئی ہے. پھر انہوں نے جو کیمرہ 2 شاٹ پہ لیا, اپنے ہسبینڈ کو دکھایا اور یہ بتایا کہ دیکھیں طلاق تو نہیں ہوئی, اب بتائیں. تو اس کے بعد لوگوں نے بڑا یعنی حیرانی کا اظہار کیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. شروع میں تو آپ کے جملے کچھ اور تھے, ہم کسی اور جانب سوچ رہے تھے, جا رہے تھے, اور ہماری جو افواہیں تھیں ان کو تقویت مل رہی تھی, لیکن آپ نے تو ہمیں چاروں خانے چت کر دیا ہے. تو یہ حالات ہیں پاکستان میں, خواتین ہوں یا مرد ہوں, ان کو شادی ہو یا طلاق یا کوئی بھی موقع ہو, ان کو اکثر ٹرولنگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور خاص طور پر سیاسی شخصیات یا پھر
سیاسی جماعتوں سے جڑی شخصیات ان کو بھی ایسا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔